بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بعدد کل معلوم اللہ کا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم۔ نواب دواخانہ رجسٹر سے میں ہوں حکیم قاری محمد نواب نوری۔ آج ہم گفتگو کریں گے نیند میں دانت پیسنا۔ بعض لوگ خاص طور پر بچے اور عورتیں نیند کی حالت میں دانت پیستے رہتے ہیں، جیسے کوئی چیز چبا رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرز کی مختلف آوازیں پیدا کرتے ہیں۔ دراصل ان کے دانتوں کی جڑوں کے عضلات میں تشنج ہوتا ہے جو ریا کی زیادتی سے پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کے اسباب ہیں سوء ہضم، دیدان امعاء، مرگی کی ابتدا، نفاق اشیاء کا کثرت استعمال۔ اس کا علاج ہے، یہ عضلاتی اعصابی تحریک کا مرض ہے۔ اس کا علاج عضلاتی غدی تحریک سے کرنا چاہیے۔ تریاک تشنج 1 عدد، مقوی معدہ 1 گرام، صبح دوپہر شام ہمراہ آب تازہ دیں۔ انشاءاللہ العزیز اللہ کے فضل و کرم سے یہ مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔